Hola. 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 सुलगती रेत पास है तराई है सुलगती रेत पास है तराई है समाप्त करेंगे तो सम्राट जाए हुसैन दौड़ी के भाई को मौत आई है हुसैन दौड़ी के भाई को मौत आई है सुलगती रे लगा के सीने से समझा ये सकीना को अजादार और तस्वीर आज जाएंगे इंशाअल्लाह आप नसाब होंगे लगा के सीने से समझा सकीना को उदास चेहरे पे एक मुर्दनी सी छाई है एक एक बंद इंशाल्लाह मुसाफ तकरीर के बिल्कुल हवाले से लोहा जहन में आ गया आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ के वास्ते ज़ैनब को थाम लो कदम लरजता है होठों पे जान आई है कदम लरजता है होठों पे जान आई है सुलगती रेत है अब्बास है तराई है हुसैन दौड़िए भाई को मौत आई है जो भाई हो तो भाई जान देता है अजादार तसव्वुरात चाहिए मौला अब्बास इमाम हुसैन में भाई भाई की मोहब्बत देखें इंशाअल्लाह हक के मातम अदा होगा जो भाई होता है जान देता है जो काम भाई के आए वही तो भाई है शर्म से पानी
میں منہ چھپائے ہیں فرار شرم سے پانی میں منہ چھپائے ہیں سکوت موج ہے دریا موت آئی ہے اب یہاں سے قیامت کے بعد تصورات چاہیے بھیا تمہارے مرنے سے حسین کی کمر ٹوٹ گئی کمر جھکائے چلے ہیں حسین مقتل میں کہیں پہ سب لے ہیں ٹھوکر کہیں پہ کھائی ہے اور جو منظر حسین نے دیکھا خدا کسی بھائی کو ایسا منظر نہ دکھائے سماعت کریں گے تصور آج چاہیے حسین اٹھا کے چھو لیا کٹا ہوا بازو عجیب حال میں بھائی کی لاش پائی ہے اور یہ تصور قیامت کا مصاب ہوگا جب جب تصور ملائیں گے انشاءاللہ ہوگا فرات کے کنارے ترائی پر عباس پڑے ہوئے ہیں حسین پہنچے ہیں اور جیسے ہی عباس کے سر کو زانو پر رکھنا چاہتے ہیں شاید تصور کیا سماعت کریں گے مصاب ہوں گے اب کے ماتا مدا ہوگا اٹھے ہیں حسین آئے تو سمجھا سکینہ آئی ہے سلگتی رہے سوال کریں سوڑا چاہیے حسین پیار تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ امام حسین جتنا پیار کرتے تھے عباس کو اور جب بھائی کو اس حالت میں دیکھا قیامت کا منظر ہے فرات کے کنارے یقیناً آپ کے بھائی سلامت رہیں لیکن حسین کا بھائی کتنی محبت تھی حسین کو کہ جیسے ہی فرات سے آواز آئی
کہ میں گھوڑے سے گر رہا ہوں، حسین نے کمر پر پکڑی، تمہارے بننے سے کمر ٹوٹ گئی۔ ان تصورات کے ساتھ احسان کو سماعت کریں، اس لیے کہ میں کبھی فکر نہیں کرتا کہ کتنے لوگ ہیں۔ میرے ذہن میں رہتا ہے کہ ایک بی بی ابھی ہے جو اس لیے آئی ہے کہ چند قطرے آنسو میں جائیں اور میں لے جاؤں، تو میرے سامنے وہ بی بی ہوتی ہے، یہ مجمع نہیں ہوتا۔ اس لیے میں ذرا برابر کمی نہیں کرتا کہ مجمع ہو نہ ہو، یہ میرے لیے معنی نہیں رکھتا۔ آپ دیکھتے ہوں گے مجھے ہمیشہ آخر میں پڑھایا جاتا ہے، لیکن مجھے ذرا برابر نہ میں کسی سے کہتا ہوں کہ مجھے کب پڑھواؤ، اس لیے کہ بی بی قبول کرنے سب قبول ہے۔ اور اللہ کا شکر ہے کہ 35 برس سے مسلسل آپ کی خدمت میں میں نوحے پیش کر رہا ہوں، یہ بی بی کا کرم ہے۔ سماعت کریں گے تو سورا چاہیے ہفتے ماتا مدا ہوگا۔ کلے جو تھوڑے اپنا تڑپ گئے شبیر، کلے جو تھوڑے اپنا تڑپ گئے شبیر، آخر وقت ہے بھائی سے اب جدائی ہے، اور قیامت کا یہ تصور جب جب آپ بستر پر لیٹیں گے، اگر نہر فرات پر آپ کے تصورات جائیں گے تو ضرور ہو یہ بات سمجھ رہے ہیں۔ قیامت ہے زدارو بستر پر لیٹنا، اور ایک بار مولا عباس کے بارے میں سوچ کرتے ہیں تو کروا بدل نہیں سکتے، کہا حسین نے مجبور میرا بھائی، حسین جب سرانے پہنچے تو حسین نے کہا بھیا کچھ کہنا چاہتے ہو، کوئی تمنا ہے؟ کہا بس یہی چاہتا ہوں کہ دنیا میں آیا تھا تو سب سے پہلے آپ کے چہرے کو دیکھوں، اب جا رہا ہوں تو آپ کا چہرہ دیکھ کے جاؤں۔ حسین نے کہا بھیا میں تمہارے سرانے بیٹھا ہوں، دیکھ سکتے ہو؟ کہا آقا دکھائی نہیں دیتا، ایک آنکھ میں خون اور دوسری آنکھ میں تیر ہے۔ حسین نے تیر نکالا، حسین نے رومال سے دوسری آنکھ کو صاف کیا، جب عباس کو نظر آیا تو بھائی کے چہرے پر نظر جما لی۔ سماعت کریں گے تو سورا جائے کھلے جو نیا سو حسرت سے رخ حسین کی جان نظر اٹھائی ہے، جناب عباس کو فرات کے کنارے حسین نے چھوڑ دیا۔ کیوں چھوڑ دیا؟
اس لیے کہ عباس نے کہا تھا میری لاش کو خیمے میں لے جائیے گا. اب حسین ہوتے عزاداروں بھائی کو چھوڑ کے بھائی کا جانا, بس یہ تصور میں نے, ہم بڑی آسانی سے ہم لوگ جملے سن لیتے ہیں, لیکن فرات کے کنارے اکیلا چھوڑ کر حسین کو اکیلے خیمے میں جانا کتنا مشکل عزاداروں. بس تصورات چاہیے, آخری بندر وقت ہفتے ماتم ادا ہو رہا ہے, مصاب ہو رہے ہیں, شہزادی کے رومال آپ کی آنکھوں تک پہنچ رہے ہیں, آخری لمحوں میں یہ آخری بند آنسو کو رومال سیدہ کے حوالے کر دیا. طرف کے حضور شاپی رینے کا مظہر فرات تیرے حوالے میں ہمارا بھائی ہے, آپ حضرات کے سامنے مصروف ہو وطن تھی انجمن معصومیاں بھوسی بڑا گاؤں لوہا تمام ہوا, دستے کا ماتم کر لینا باقی ہے. میری گزارش ہے انجمن سپاہ حسینی فنولی سادات سے کہ صدا بولتے ہوئے جلوس کو عزا خان ابو طالب تک لے چلے وہاں. مولا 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 اتنا غم نصیب ہو گیا, غریب ہو گیا, غم نصیب ہو گیا, ہائے میں غریب ہو گیا, غم نصیب ہو گیا, ہائے میں غریب ہو گیا, غم نصیب ہو گیا, ہائے میں غریب ہو گیا, میرا کفر گزر گیا, میرا قاتل میں مر گیا, میرا کفر گزر گیا, میرا قاتل بھی مر گیا, سانحہ عجیب ہو گیا, مظلوم سید مظلوم سید نیا نیا